گر فاطمہ زہرا سے دعویٰ ہے محبت کا, گر فاطمہ زہرا سے دعویٰ ہے محبت کا, مجلس کو بناؤ تم مرکز نہ سیاست کا, مجلس کو بناؤ تم مرکز نہ سیاست کا, کیوں دشمن سرور کو مجلس میں بلاتے ہو, یہ فرش طہارت ہے کیا کام نجاست کا, یہ فرش طہارت ہے کیا کام نجاست کا, کیوں دشمن سرور کو مجلس میں بلاتے ہو, یہ فرش طہارت ہے کیا کام نجاست کا, یہ فرش طہارت ہے کیا کام نجاست کا. ایک قطع اور ملاحظہ ہو, میری دعاؤں کا چہرہ اداس تھا لیکن بنا دیا اسے تازہ گلاب زہرا نے, تیسرا چوتھا مصرع خاص توجہ, بنا دیا اسے تازہ گلاب زہرا نے, بھر کی عبادت سجائے بیٹھا تھا بس آنسوؤں کا کیا انتخاب زہرا نے, بس آنسوؤں کا کیا انتخاب زہرا نے, بھر کی عبادت سجا بیٹھا تھا بس آنسوؤں کا کیا انتخاب زہرا نے, بس آنسوؤں کا. ایک نعرہ صلوات کا سارا دیا, خم کھائے جا رہا ہے, ایک مسئلہ چند شیر, مسئلہ ملاحظہ ہو, سلیم بھائی بھی آئے گئے. اب جب صبر کے چراغ نے لہجہ بدل دیا, جب صبر کے چراغ نے لہجہ بدل دیا, لہجہ بدل دیا, جب صبر کے چراغ نے لہجہ بدل دیا, لہجہ بدل دیا, آتی ہوئی ہواؤں نے رستہ بدل دیا, رستہ بدل دیا, آتی ہوئی ہواؤں نے رستہ بدل دیا, رستہ بدل دیا, آتی ہوئی ہواؤں نے رستہ بدل دیا. شیر یہاں سے ملاحظہ ہو, فرش ازا بچھا دیا قصر یزید میں, قصر یزید میں, فرش ازا بچھا دیا قصر یزید میں, قصر یزید میں,
زینب نے انقلاب کا چہرہ بدل دیا, چہرہ بدل دیا, زینب نے انقلاب کا چہرہ بدل دیا. یہ قافیہ ریپیٹ ہے, ملاحظہ کیے گا لیکن خاص توجہ سے بھائی دیکھیے گا, ماموں ملاحظہ کیے گا. حیوانیت برستی ہے جس رخ سے دیکھیے, جس رخ سے دیکھیے, حیوانیت برستی ہے جس رخ سے دیکھیے, جس رخ سے دیکھیے, بغض علی نے شیخ کا چہرہ بدل دیا, چہرہ بدل دیا, بغض علی نے شیخ کا چہرہ بدل دیا, چہرہ بدل دیا, بغض علی نے شیخ کا چہرہ بدل دیا, چہرہ بدل دیا. اور یہ شعر اور خاص طور سے قافیہ ملاحظہ ہو, ذکر حسین ہونے لگا ملک شام میں, ملک شام میں, ذکر حسین ہونے لگا ملک شام میں, ملک شام میں, بازار تو وہی رہا سکہ بدل دیا, سکہ بدل دیا, بازار تو وہی رہا سکہ بدل دیا, سکہ بدل دیا, ذکر حسین ہونے لگا ملک شام میں, ملک شام میں, بازار تو وہی رہا سکہ بدل دیا, سکہ بدل دیا, بازار تو وہی رہا سکہ بدل. ایک شعر ہم سب کے لیے ملاحظہ کیے گا, فرش ازا پا بیٹھا ہوا دیکھ کر ہمیں, دیکھ کر ہمیں, فرش ازا پا بیٹھا ہوا دیکھ کر ہمیں, دیکھ کر ہمیں, آتی ہوئی قضا نے ارادہ بدل دیا, ارادہ بدل دیا, آتی ہوئی قضا نے ارادہ بدل دیا, ارادہ بدل دیا. تو یہ دو شعر لیکن خاص توجہ دونوں شعروں کے لیے ملاحظہ کیے گا, دیکھیے گا. زینب نے زلف کار کے قصے سنائے تھے, قصے سنائے تھے حضور, زینب نے زلف کار کے قصے سنائے تھے, قصے سنائے تھے, دونی مچوں نے جنگ کا نقشہ بدل دیا, نقشہ بدل دیا, دونی مچوں نے جنگ کا نقشہ بدل دیا, نقشہ بدل دیا, دونی مچوں نے جنگ کا نقشہ بدل دیا, نقشہ بدل دیا, دونی مچوں نے جنگ کا نقشہ. یا آخری شعر شاید کوئی نئی بات ہو, ملاحظہ کیے گا, دیکھیے گا. تلوار کو آباز سے نیزہ پڑھیں گے لوگ, نیزہ پڑھیں گے, تلوار کو آباز سے نیزہ پڑھیں گے لوگ, نیزہ پڑھیں گے لوگ, غازی نے زلف کار کا املا بدل دیا, املا بدل دیا, غازی نے تلوار کو آباز سے نیزہ پڑھیں گے لوگ, نیزہ پڑھیں گے لوگ, تلوار کو آباز سے نیزہ پڑھیں گے لوگ, نیزہ پڑھیں گے لوگ, غازی نے زلف کار
کا املا بدل دیا، املا